بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم۔ تمام دہر بہنوں اور بھائیوں کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہنوں اور بھائیوں، آج آپ کے سامنے انتہائی زور اثر قسم کا عمل رکھنے لگا ہوں۔ جو دوست کاروباری بندش کی وجہ سے پریشان ہیں اور کاروبار میں بندش جو ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو معاشی پریشانیوں اور کاروبار میں بندش کا رونا روتے ہیں، وہ یہ والا عمل کر کے ایک بار ضرور دیکھیں۔ فوراً اثر کرنے والا یہ عمل ہے، انتہائی زور اثر اور زبردست قسم کا عمل ہے۔ یہ سمجھیں کہ آپ جب پہلی دفعہ اس عمل کو کرتے ہیں تو اس کے چند ہی منٹوں بعد اس کا اثر جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ 72 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کو اس کا رزلٹ نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ عمل آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میرے تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ عمل کرنا کچھ اس طرح سے ہے، آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اپنے بیٹھ جانا ہے اور اول اور آخر درود ابراہیمی درمیان میں آپ نے پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، لا الہ الا اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب 712 مرتبہ۔ جب آپ 712 مرتبہ یہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے استغفر اللہ، استغفر اللہ 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس طرح کر کے آپ کا عمل جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ آخر میں درود ابراہیمی 11 مرتبہ۔ اس عمل کو آپ جب کریں گے تو آپ کو اس کا اثر جو ہے وہ فوراً دکھنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ 72 hours 72 گھنٹوں کے اندر آپ کو اس کا اثر نظر آنا شروع ہو جائے گا، لیکن آپ نے اس عمل کو روکنا نہیں ہے، ایک دن یا دو دن کر کے چھوڑنا نہیں ہے، یہ آپ نے مسلسل 21 دن لازمی کرنا ہے۔ 21 دن سے زیادہ کر لیں تو بہت اچھا، لیکن کم از کم 21 دن آپ نے لازماً اس عمل کو کرنا ہے۔ امید ہے میرے تمام دیکھنے والوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔